अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हुमायूं महबूब ARY डिजिटल पे प्रोग्राम सितारों के बाद हुमायूं के साथ के हवाले से आपको खुशामदीद कहता हूँ। ख़वातीन व हज़रात, गो कि करना तो मैंने जो है वो प्रेडिक्शन का था, लेकिन उसको थोड़ा सा मैं डिले इसलिए कर रहा हूँ। उसके पीछे रीज़न ये है कि नवंबर के जो वीक है इसके एंड में इसके बिगनिंग के अंदर एक बहुत बड़ा प्लैनेट चेंज हो रहा है, उसके जो अफेक्ट्स आएंगे। तो मैं ये चाह रहा हूँ नवंबर की जो मंथली प्रेडिक्शन दूँ उसमें उसको भी इंक्लूड करके, ताकि आपको बेहतर से बेहतर रिज़ल्ट दे सकूँ। बाकी नतीजा तो मेरे रब के हाथ में, लेकिन रेमेडीज़ भी मैं आपको दे रहा हूँ। लेकिन दो चीज़ों पे मैं ज़रूर आज बोलना चाहूँगा। एक, जो इनके अल्लाह ताला की हस्ती के बाद हमारे नज़दीक, हर मुसलमान के नज़दीक रसूल अकरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कायनात में बादज़ अल्लाह कोई हमारे लिए नहीं है। और आपका ख़ुद फरमान है कि जब तक कि मैं तुम्हें तुम्हारी अज़ीज़ तरीन शय से ज़्यादा ना महबूब हो जाऊँ, वो औलाद हो सकती है, माँ बाप हो सकते हैं, उनसे ज़्यादा ना अज़ीज़ हो जाऊँ, तब तक तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं है। अब मैं फ्रांस को नहीं कहता, मैं उस पर्टिकुलर इंसान की बात करता हूँ, मैक्रोन, जिसने ये चार्ली हेब्डो के खाके चलाए और मुसलमानों की दिल आज़ारी इंटेंशनली की। इसकी मज़म्मत, इसके हवाले से बोलना ये लाजिम है। बल्कि हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह तो कहते हैं कि जो अपने नबी की जो उम्मत अपनी नबी की शान में गुस्ताखी को बर्दाश्त करे और कुछ ना करे, तो उस उम्मत को ख़त्म हो जाना चाहिए। ये बहुत बड़ी बात है। दूसरी चीज़, हमारे मुसलमानों के साथ ये जो एक दुनिया में हो रहा है ना, ये एक टारगेटेड काम हो रहा है। और मैंने आपसे जो अर्ज़ किया था ना कि ये 2020 में जो आपने नहीं देखा, वो 2021 में बहुत सारी चीज़ें आप देखेंगे कि होंगी। ये इंशाअल्लाह ताला मैं जब करूँगा एनुअल प्रेडिक्शन, तो उसमें आपको बताऊँगा बहुत सारी चीज़ें। देखा ही है आपने माजी से जो अब तक देख रहे हैं। अब इसके हवाले से हम, इसका सबसे बेहतर तरीक़ा ये कि हम जो मुआशी बाइकाट करें, ये हमारा फ़र्ज़ है। कम से कम हम ये कर सकते हैं कि हम वो अशिया जो फ्रेंच मेड हैं उन्हें ना ख़रीदें। और ज़ाहिर है उनको, आजकल का दौर है इकनॉमिक्स का, माशियत का, तो हमें उस हवाले से डेंट मारना चाहिए। ये नहीं कि हम अपने मुल्क के अंदर अपनी इमलाक को खुदा ना करे, अल्लाह ना करे, नुकसान पहुँचाएँ, या हम किसी सिफारत खाने पे करें, ये मुनासिब नहीं है। एक पुरअमन एहतजाज अपना रिकॉर्ड कराना चाहिए जैसे दुनिया में हो रहा है। और जो मुसलमान इस हवाले से ना बोले, वो ख़ुद सोच ले कि रब्बुल इज़्ज़त के सामने वो किस तरह पेश होगा और नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो किस तरह सामना करेगा, ये जहन में रखें। और देखें, आलम इस्लाम पे एक टफ़ टाइम तो है, ये चलेगा। अभी मुसलमानों को अल्लाह ताला टेस्ट कर रहा है और मज़ीद टेस्ट करेगा। और मुझे, अगर आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक देखें, तो ये जो हो रहा है ये कोई अनयूजुअल नहीं है। और दूसरा, आप ये देखें, ये मुसलमानों को मेलाइन करके मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं यूरोप के अंदर। लेकिन अल्लाह ताला बड़ा गफूरुर रहीम है। इंशाअल्लाह ताला, वो कहते हैं ना, एक दुनिया की प्लानिंग होती है और एक मेरे रब का हुक्म होता है। होता वही है जो मेरा रब चाहता है। दूसरी चीज़, ये तो हमारा बहुत सेंसिटिव इशू है और इस पर मुसलमान जितना भी रिएक्ट करें वो कम है, मगर सलीक़े और तरीक़े से। दूसरी चीज़, अभी मैंने आपसे हमेशा कहा, सियासत से मुझे ना दिलचस्पी है ना कोई सरोकार है, मगर जो बात अभी ये इन साबिक़ स्पीकर साहब ने कही, आप ये देखें, ये इंडियन मीडिया को आप मुलाहिज़ा कर लीजिए, जो वो तो अगर पाकिस्तान में फुलझड़ी फूटे ना, तो वो उसको एटम बम बना के पेश करता है। लेकिन जिस किस्म के जुमले कहे, आपने 10,000 मरतबा मुँह खोलने से पहले सोचना चाहिए कि ये वो चीज़ है जिससे आपके मुल्क, आपकी फ़ौज के ऊपर हर्फ आता है। ये वो चीज़ थी, हमारी जीती हुई ट्रॉफी को आपने एक लिहाज से कीचड़ में फेंकने की कोशिश की है। और दूसरी चीज़, आप अगर जब से ये वाक़या हुआ है, आप देखें इंडियन मीडिया किस तरीके से उसको प्रेजेंट कर रहा है। तीसरी चीज़, ये लोग कहते हैं
ایک سیلیبریشن کر رہے ہیں کہ دیکھا وہاں پہ ہماری فوج کے ڈر سے ہم اٹیک نہ کر دیں، ہم یہ نہ کر دیں۔ ایک چھوٹی سی میں بات کہتا ہوں، دیکھیں یہ دنیا ہے، اس وقت الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آپ کے منہ سے، پرنٹ میڈیا تو بہت پیچھے رہ گیا، آپ کے منہ سے یا میرے منہ سے جو لفظ نکل رہا ہے وہ تاریخ کا حصہ بن رہا ہے، اور وہ بفرمان آقا سیدنا مولا علی کہ لفظ جب تک تیرے منہ میں ہے تب تک وہ تیرے قیدی ہیں، جب وہ لفظ منہ سے نکل گئے تو ان کا قیدی بن گیا۔ تو بولنے سے پہلے 100 دفعہ سوچنا چاہیے۔ دوسری چیز، اگر یہ پلوامہ کے بعد جو انڈیا نے ہمارے بالا کوٹ کے اوپر ایک سو کالڈ سرجیکل اسٹرائک کی، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے پاکستان میں 300 آتنکوادی تھے جہاں پر ہم نے یہ پیلوٹ بم مار کے آئے اور وہ دہشت گردوں کو ختم کر دیے، سب ڈرامہ۔ ایک بات مجھے بتائیے، یہاں ہمارے سابق اسپیکر نے کہا کہ ان کی ٹانگیں کب کپا رہی تھی، پسینے میں شرابور تھے۔ جو پسینے میں شرابور ہوتے ہیں یا جن کی ٹانگیں کب کپا رہی ہوں، وہ دن کی روشنی میں بوانگ دہل جا کے آپ کے گھر میں گھس کے، جہاں پہ آپ کی میٹنگ ہو رہی تھی، جہاں پہ بپن راوت اور ایک اور ان کا خاص الخاص جو کنٹری ہے جو اس وقت ہمارے بہت سارے مسلمان اس کے ساتھ دوستیاں کر رہے ہیں، اس کے لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے، اور وہاں پہ وارن کر کے، یعنی جیسے یہ سینٹر پوائنٹ ہے تو ادھر بمبارڈمنٹ کر کے آئے، اور جب وہ واپس آئے دوسرے کی سرزمین میں، پہلے جب ابھی نندن رات کے اندھیرے میں پھینک کے گیا تھا پیلوٹ، اور اس میں ہمارا جو نقصان ہوا تھا، میرے خیال میں 3-4 درخت ہمارے شہید ہوئے ہوں گے، چند چیونٹے یا حشرات الارض، اور 1 عدد کوا ہمارا جو ہے وہ شہید کر رہا تھا۔ وہ ہمارا ایسا نقصان کیا ہے کہ جس کو میں آج تک بھول نہیں پایا، لیکن جو ہم نے کیا، یہ میں ایک طنزاً بات کر رہا ہوں، جو اصل فیکچول پوزیشن تھی وہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ ایک کام کیجیے گا، دیکھیں 27 فروری کو ہوا، کیونکہ فروری کا مہینہ چھوٹا ہوتا ہے، تو آپ مارچ کے پہلے ویک، بلکہ آپ 1، 2، 3 مارچ آپ اس وقت کے پاکستانی نیوز پیپر، آپ انڈین نیوز پیپر، اور آپ انٹرنیشنل جو نیوز پیپر، میں بلکہ پورا ویک لے لیں مارچ کا، وہ اٹھائیں اور اس میں دیکھیں کہ عالمی میڈیا اور خود انڈیا کا میڈیا کیا کہہ رہا تھا اس حوالے سے۔ میں آج آپ کو ایک بات یاد دلاؤں، نریندر مودی صاحب نے خود کہا تھا کہ کاش آج رافائل ہوتے، ہم اصل تو رافائل ہے، وہ رافیل یا رافائل جو بھی کہہ لیں آپ، تو نتیجہ کچھ اور ہوتا۔ وہ نتیجہ کیا کچھ اور ہوتا؟ اس کا مطلب اندر سے آپ کاڑے ہیں تو نتیجہ کچھ اور ہوتا نا۔ دوسری چیز، پوری انڈیا کی اپوزیشن اس وقت سوال اٹھا رہی تھی کہ یہ کیا تم نے اپنی مٹی پلیت کرائی ہے، چاہے اس میں کانگریس ہو چاہے دیگر پارٹیاں ہوں، جینا حرام کیا ہوا تھا، اور جواب کوئی نہیں بن رہا تھا۔ بی جے پی کے اسپوکس مین آ کے کہتے تھے آپ فوج پہ، اپنی سینا پہ بھروسہ رکھیں، اپنی سینا پہ بھروسہ رکھیں، آپ کی سینا پہ آپ کا جو ہے وشواس ہونا چاہیے۔ یہ آپ اگر آپ اٹھا کے دیکھ لیں، اس مارچ کے 1 مارچ سے لے کے 3، 4، 5 مارچ تک آپ دیکھ لیں، میڈیا، ان کا میڈیا کیا بول رہا ہے، ان کے اخبارات کیا بول رہے ہیں، اور انٹرنیشنل اخبارات کیا بول رہے ہیں، یہ آپ خود ملاحظہ کیجئے گا۔ خواتین و حضرات، ایک بریک لیتا ہوں، بریک کے بعد اس بات کو مکمل کرتے ہیں۔ ایک دفعہ پھر ہمایوں محبوب آپ کو خوش آمدید کہتا ہے، اور میں خواتین و حضرات ہمیشہ کہتا ہوں، انٹرنیٹ پہ، سوشل میڈیا پہ میری کوئی کنیکٹیوٹی نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے، اس پہ اپروچ نہ کیجیے گا۔ آپ کے اسکرین پہ ٹکر بھی چل رہا ہے، تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اس وقت کے اخبارات اٹھائیں، تبصرے پڑھ لیں، اور ان کا جو ایکس ایئر چیف تھا دھنوا، ابھی تو بھدوریا ہے، پہلے دھنوا تھا، اس نے کہا کہ اس کے ساتھ کے جو ہمارے پاس پلین ہے، فائٹر پلین، اس کے ساتھ کے گاڑیوں کے انجن بھی ختم ہو گئے، ہمیں وہ کھٹارا چیزیں دی ہوئی ہیں جن کو آپ کہہ لیں کہ کافن باکس ہیں، فلائنگ کافن باکس کہہ لیں، اڑتے ہوئے تابوت۔ تو یہ تمام باتیں، اور پاکستان نے ایک خیر سگالی کے طور پر ابھی نندن کو ریلیز کیا تھا، اس میں کوئی ڈر اور خوف نہیں تھا، اور جو ہماری فوج نے، ہماری ایئر فورس نے
LOC پہ جو چیزیں ہوئیں وہ میں نہیں بولنا چاہتا، وہ بھی اللہ کے کرم سے پاکستانی فوج نے اپنا امپیکٹ چھوڑا ہے، اور جو ہماری ایئر فورس نے اپنا کام کیا تھا، دین کی روشنی میں گئے تھے، بول کے گئے تھے کہ اپنی مرضی سے اپنے وقت کے حساب سے ہم بدلہ لیں گے، اور لے کے آئے اور دشمن کو دکھایا پوری دنیا کے اندر۔ اس وقت انہوں نے تو جھوٹا، ان کا ایک F-16 گر گیا، وہ ہم نے گرا لیا، ریکٹ جو دکھایا وہ بھی جھوٹ، کیونکہ یہ F-16 کوئی سائیکل نہیں ہے کہ اگر کم ہو جائے تو کوئی نوٹس نہیں لے گا۔ بھائی آپ کا تو سب سے بڑا دوست ہے امریکہ، وہ اس وقت آپ کے فیور میں تھا، ابھی بھی فیور میں ہے، تو وہ جھوٹ بولے گا؟ اس نے تو کہا کوئی F-16 مس نہیں ہے۔ تو بات یہ، جو جھوٹ کا زیادہ عمر نہیں ہوتی، جھوٹ لمبا نہیں ہوتا، اس وقت ان کو اپنا الیکشن جیتنا تھا مودی کو، جس کی وجہ سے اس نے یہ سارا ڈرامہ کیا۔ اور ایمانداری کی بات ہے کہ جس طریقے سے پاکستان نے یہ ٹرافی ون کی تھی، اور ابھی نندن کو جب چھوڑا تھا، اور ابھی نندن کی کیا کیا فوٹیج پڑی ہوئی ہے، اس میں جو اس نے آپ کی آرمی کے بارے میں کہا ہے، یہ تو میں کہتا ہوں پاکستانی فوج کا احسان ہے کہ وہ فوٹیج نہیں چلا رہا ہے، ورنہ آپ کو کانا بنانے کے لیے وہی کافی ہے، کیونکہ آپ کا ہر چیز فیک، جھوٹ پہ مبنی ہوتی ہے۔ اور سب سے بڑی چیز ہے کہ اگر آپ اتنے بڑے سورما ہیں، ابھی تو ماشاءاللہ سے چائنا نے آپ کا 38,000 کلومیٹر کا رقبہ لے لیا ہے، انکلوڈنگ پرانا بھی اور یہ نیا ملا کے، اور ابھی پرسوں ان کے ایک ممبر کا جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ آیا تھا کہ فردر 8 کلومیٹر اور لے لیا ہے چائنا نے۔ تو ادھر کی مار پڑ رہی ہے، زخم اپنے آپ چاٹ رہو، پاکستان کے ساتھ اپنی پرانی فرسٹریشن نکال رہے ہو، آپ کر کچھ نہیں پاؤ گے انشاءاللہ تعالی۔ جس دن بھی یہ ہونا ہے، لیکن جس دن بھی ہوگا آپ کو آپ کی اوقات نظر آ جائے گی، کیونکہ ہمارے اور آپ میں سب سے بڑا فرق یہ کہ ہمارا جو فوج کا بندہ ہوتا ہے، چاہے وہ سپاہی ہو چاہے وہ جنرل ہو، وہ خالصتاً قربت اللہ کی راہ میں اپنے مادر وطن کے لیے جاتا ہے۔ آپ کے معاملات دوسرے ہیں۔ اور پھر سب سے بڑی بات، جب میں نے آپ کو یاد ہے آج سے کچھ عرصے پہلے میں نے کہا تھا بھائی یہ شہید کہاں سے آپ میں آ گیا؟ شہید تو خالصتاً عربی لفظ ہے اور مسلمانوں کی ایک خاص الخاص پہچان ہے، یعنی شہید تو اللہ تعالیٰ کا نام ہے نا، یا شہید ہو، اس سے شہید کا کنسیپٹ تو اور کسی مذہب کے اندر نہیں ہے، شہید تو ہمارے میں۔ تو پہلے یہ لوگ کہتے تھے، دیکھیں ہندوستان میں کہ بھائی سورگ جو ہے اپنا کیا کہنا چاہیے، عموماً جو یہ یوز کرتے تھے اپنے، جب کوئی فوجی جاتا تھا شہید کے علاوہ ویر گتی ہو گئے، یعنی آپ نے ایک ہیروئک کام کر لیا اور آپ نے ایک اپنا اچیو کر لیا ہیروئزم۔ یہ شہید کا لفظ تو اب انہوں نے تھوڑا کم کر دیا، ورنہ شہید کا استعمال کرتے تھے۔ یہ خالصتاً شہید وہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں رب العزت کو ایک مانتے ہوئے، ایک جانتے ہوئے خالصتاً اللہ کی راہ میں جہاد کرے اور اپنی جان اللہ کے خاطر قربان کر دے، وہ شہید ہوتا ہے۔ تو بات یہ ہمارا آپ کا بڑا فرق ہے، جذبوں کا فرق ہے، سوچوں کا فرق ہے، اور سب سے بڑی بات، اتنے سے خرچے کے اوپر ہماری فوج کا بجٹ، اپنا بجٹ دیکھ لیجئے گا، آپ کو کباڑ بھرنے کا شوق ہے، اللہ کے کرم سے جس حیثیت میں جتنی رب نے طاقت دی ہوئی ہے، ایک اتنا سا پاکستان ہے جو آپ کی آنکھوں میں کھٹکتا ہے، اور جو آپ لوگ چاہتے ہو کہ اللہ نہ کرے یہ ملک عراق بن جائے یا سیریا بن جائے یا لیبیا بن جائے، ایسا ہو نہیں سکتا انشاءاللہ، اور نہ یہ کبھی ہوگا، اور وہ وقت بھی زیادہ دور نہیں ہے جب آپ کا انشاءاللہ تمام حساب کتاب برابر کیا جائے گا آپ کے ساتھ۔ تو جھوٹ مت بولو، اور دوسرا غلط پروپیگنڈا مت کرو گوئبلز کی طرح کہ جھوٹ اتنا بولو کہ لوگ اسے سچ مان لیں۔ اور یہاں والے صاحب کو میں کہوں گا کہ بھائی اپنی زبان کھولنے سے پہلے 100 دفعہ سوچیں، کوئی ایسا عمل تو نہیں ہے، کوئی ایسا مکالمہ تو آپ نہیں کر رہے جس سے آپ کے ملک یا ملکی اداروں کی سالمیت یا ان کے حوالے سے کوئی حرف آتا ہو۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں ماشاءاللہ سے ہماری فوج، ہماری ایجنسیاں
बहुत सारी बातें मैं बोलूँगा तो घंटों हो जाएंगे, जो हमारे, मैं इस पे कई दफ़ा कह चुका हूँ, जो हमारा सिपाही सरहद के ऊपर लड़ रहा है, चाहे वो अफसर है चाहे वो सिपाही है, लेकिन वो अपनी मादरे वतन के लिए खालिस्तान कुर्बतिल्लाह लड़ता है। तो इंशाअल्लाह ताला ये थोड़ा सा जवाब अपने ज़मीर के तहत मुझे देना ज़रूरी था। एस्ट्रोलॉजी तो मैं करता हूँ और इंशाअल्लाह मैंने आपको बताया भी है कि ये नेक्स्ट वीक से मैं इंशाअल्लाह आपको दूंगा। कुछ रेमेडीज़ हैं वो अब आपको देता हूँ। एक ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद आपको रेमेडीज़ बताता हूँ। एक दफ़ा फिर हुमायूं महबूब आपको खुशामदीद कहता है। ख़वातीन और हज़रात, ये बातें ज़रूरी थी इसलिए आपसे बोली, और मैं हमेशा कहता हूँ सोशल मीडिया से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है, जब करूँगा तो ज़रूर आपको बताऊँगा। सब मेरे नाम से फेक और झूठ है जो बना हुआ है। ख़वातीन और हज़रात, एक मैं आपको रेमेडीज़ बता रहा हूँ पिछले 2 हफ़्ते से वक्तन, यानी थोड़ा सा वो थोड़ा सा ये। तो एक चीज़ जो मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था, घरों में रौनक नहीं होती, उसके लिए ये कर लीजिएगा, या बीमारी का बसेरा रहता है, या इस तरह की प्रॉब्लम होती है कि आदमी का एक जो गर्दिश के अय्याम होते हैं वो ख़त्म नहीं होते। इसके लिए मैं आज आपको एक चीज़ बड़ी ख़ास बता रहा हूँ, जिससे आपका रिस्क भी बढ़ेगा, इससे आपका जो है चीज़ें भी बेहतर होंगी। एक मैंने बहुत पहले अर्ज़ किया था कि घर में आजकल सब वाइट लाइटों का ज़माना है, ठंडी लाइट होती है इसलिए लेते हैं, मगर मैंने कहा था 2 जगह पे आपके येलो लाइट का जो है वो एनर्जी आनी चाहिए, चाहे 2 घंटे के लिए आए, और सूरज की रोशनी घर के हर हिस्से, हर कमरे में जानी चाहिए। अब येलो लाइट ख़ास तौर पे आपका एक किचन और वो जगह जहां आप सोते हैं वहाँ पे ज़रूर जलाया करें। अच्छा, उमूमन आपने देखा होगा लोग नाइट बल्ब जलाते हैं, और नाइट बल्ब उमूमन मैंने रेड कलर के देखे हैं। ये अच्छी चीज़ नहीं है। रेड कलर का इन्फ्लुएंस जो आता है वो इंतशार पैदा करता है, और प्लस एक ब्लड प्रेशर के लिए इसका ऑरा अच्छा नहीं होता। ये चीज़ का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। तीसरी चीज़, मैं आपको एक टिप दे रहा हूँ, अगर आपके घर में लॉन है, जगह है, तो सुभान अल्लाह, 3 पौधे ज़िंदगी में ज़रूर अपने घर में आप जो है ना वो रखें। एक तो लोग मनी प्लांट कहते हैं, मनी प्लांट की बात नहीं कर रहे, उसको छोड़े। एक तुलसी का पौधा, एक घर के अंदर अगर मुमकिन हो सके चाहे एक गमले के अंदर पुदीना, जिसको हम मिंट कह लें, पुदीना कह लें, गमले के अंदर भी आपके उगना चाहिए। और आप कभी आपका उम्रा या हज पे जाने का इत्तेफाक हो तो मदीने का पुदीना आप देखिएगा, उसकी ख़ास खुशबू होती है, और रसूल अकरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको पसंद फरमाते थे। एक पुदीना, एक आपको मैंने कहा तुलसी का पौधा, ये लगा के देखिएगा घर में। और दूसरा, एक दरख्त कोई भी आप बाज़ार में लगा दें, घर में लगा दें, कहीं साइड पे लगा दें, और उसको उस वक्त तक उसकी आबियारी करें जब तक कि वो अपनी सही अफजाइश और पोजीशन में ना आ जाए। उसके बाद एक चीज़ देखिएगा कि आपके अंदर क्या तब्दीलियां आने लगती हैं, आपका ऑरा जो आपकी बॉडी के गिर्द हाला घूम रहा है उसमें क्या तब्दीली आने लगती है। और एक चीज़ याद रखिएगा, लोग कहते हैं ना हरी चीज़, आपने देखा होगा हरी चीज़ ठंडक मिलती है, आँखों को अच्छी लगती है। ये है अल्लाह ताला ने जो सिस्टम बनाया है, ये मरकरी जो चलता है, ये पूरी दुनिया का एक मटीरियलिस्टिक जो वर्ल्ड है, जहाँ पे विजडम, जहाँ पे इंटेलेक्ट आता है, उन सब चीज़ों के लिए ये हरा रंग। और सबसे बड़ी बात जो हरा रंग हमारे लिए मुतबर्रिक है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक का कलर, पाकिस्तानी परचम का कलर, हरा रंग। और वो लड़कियाँ जिनकी शादी में प्रॉब्लम होता हो या रिश्तों में प्रॉब्लम होता है, तो मैंने पहले भी कहा था कि 5-5 चूड़ियाँ हरे रंग की ये दोनों हाथों में पहने, शीशे की जो होती हैं, और कोशिश करें कि हरे रंग का दुपट्टा या हरे रंग की शर्ट ये आपके जिस्म पे होगी, तो ये आपकी शादी में अल्लाह ताला के हुक्म से और पंचतन पाक के सदक़े आसानी और रास्ते सहल होने लगते। और यही हरा रंग मैंने कहा था, जो बच्चे तालीम में दिलचस्पी नहीं लेते उनके सर के नीचे ग्रीन कलर का पिलो तकिया रखें ताकि उनको पढ़ने का शौक़ पैदा हो। वो जो कुरानिक वजीफ़े हैं वो अपनी जगह
ٹائم اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے. یہ آج کچھ باتیں تھیں جو میں نے بولنی تھی، کیونکہ ایک تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے، دوسری انڈیا کے حوالے سے. تو وہ جو میں نے بتانا تھا کہ جعلی خوشیاں مت بناؤ اور سچ کو جھوٹ ثابت کرنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے تمام کاموں پہ رب العزت کی طرف سے مار اور پھٹکار تو پڑتی رہے گی اور پڑتی رہتی ہے. لیکن انسان کو سچ بولنا چاہیے. اس زمانے میں آپ دیکھ لیجئے گا جنرل بخشی کے اور جو آپ کے پینل میں بیٹھے ہوئے ہوتے تھے، جس دن ابھی نندن کو پکڑا تھا، کیا کہہ رہے تھے سب، اور کیا خوف طاری ہوا تھا سب کے اوپر. اب میں اس بات کو نہیں چھیڑنا چاہتا دوبارہ، ایک دفعہ بول چکا ہوں، دیٹس انف. اب وقت اختتام کی طرف جا رہا ہے. انشاءاللہ اگلے ہفتے کو میں آپ کو منتھلی پریڈکشن دوں گا اور آپ اس کو دیکھیں گے بالکل نئے انداز میں، پراپر طریقے سے. سائن بھی آپ کو نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی. تو خواتین و حضرات، ایک درخواست ہمیشہ آپ سے کرتا ہوں، سوشل میڈیا پہ، انٹرنیٹ پہ میری کوئی کنیکٹیویٹی نہیں، وہ سب فراڈ اور جھوٹ ہے، اس پہ اپروچ نہ کیجیے گا. مجھ تک اپروچ کرنے کے دو ہی طریقے ہیں، ایک ARY ڈیجیٹل پہ ہفتے کو صبح 11 سے 11:30 اور اتوار کو صبح 10 سے 10:30. اس کے علاوہ پورے پاکستان میں صرف ایک جگہ ہے جہاں میں بیٹھتا ہوں، اور وہ جگہ ہے ہوٹل پل کانٹیننٹل کراچی، PC ہوٹل کراچی. وہاں کا نمبر ہے 02135685021 PC ہوٹل کراچی، اور دوسرا نمبر ہے ڈائریکٹ 02135685501. تو آج اتوار کا دن ہے، آج تو بند ہوتا ہے، لیکن منڈے ٹو سیٹرڈے آپ دوپہر کے 3 بجے سے شام کے 7:30 تک میرے اسسٹنٹ سے پرائیویٹ اینڈ کمرشل کنسلٹیشن کے لیے ان نمبروں پہ، سوائے ان 2 نمبروں کے کسی پہ اپروچ نہ کیجیے گا. اور جو بیرون ملک سے کرتے ہیں ان سے میں درخواست کروں گا جب آپ کال کریں تو کہیں ہمایوں صاحب کو ایک نظر دکھا دیجئے، تاکہ آپ کو بھی اطمینان ہو جائے اور میں بھی آپ کو دیکھ کے مطمئن ہو جاؤں کہ کوئی جو ہے فراڈ یا دھوکے کا اندیشہ نہیں ہے. تو خواتین و حضرات، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ پر، میرے ملک پاکستان پر، پاکستانی قوم پر، پاکستانی اداروں پر، خصوصاً ہماری فوج پر، عدلیہ پر اللہ تعالیٰ اپنا خاص رحم و کرم کرے، اور اللہ تعالیٰ اس ملک کو ہر ایک کے شر سے محفوظ رکھے، اور جو اس ملک کے لیے برا سوچتے ہیں میرے رب پنج تن پاک کے صدقہ ان کو اپنی قہاریت سے مٹا اور اس ملک کو مضبوط رکھ، اور اللہ تعالیٰ اس پہ نہ حرف آنے دے. آمین ثم آمین. ہمایوں محبوب کو اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ. فی امان اللہ.